دی مجبوری ہے کہ جے انداز دے نال تسا شہادت شروع چاہندے ہو اے طریقے نال میں کوئی شہادت نہیں آتی. میں تو یہ گل کرا تا جو اللہ دے قرآن دے اندر تے سنت پاک محفوظ تے فرمان دے اندر مجبوری ہے کہ میں اپنی تقریر دے دوران نہ بڑے بڑے پڑھ سکدا ہوں, نہ قصیدہ پڑھ سکدا ہوں, میں ڈیرا پڑھ سکتا ہوں اور میں بھی میرے کو پڑھنے کا بہان دے. یہ نہیں آتا کہ پڑھنا جائز نہیں, نہ میری مجبوری جو میرے کو بہان دے نہیں آتا پڑھنا طریقہ جو نہیں آتا. تو عزیز المحترم ساری دنیا جہان دیا زبان اکٹھیاں ہو کے حضرت حسین پاک کی تعریف کرن, اے تعریف ایک پاسے آمن لال با کمال با جمال عربی بال نبی کریم رؤوف رحیم علیہ الصلات و تسلیم نے اپنے لال کی جو تعریف کی تھی وہ ایک بات ہے. جیڑی تعریف مدنی کریم نے محبوب کریم نے اپنے نواسے بھی کی تھی ہے وہ تعریف کو اچا بڑی تعریف نہیں کر سکتا. مدنی سرکار نے نہ حد مقا دیتی ہے نہ آخر باقی دے. فرمایا الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ, میرا حسن تو حسین تمام جنتی نوجوان دے سردار. کیا جنت دے اندر بلے چوکھے حسن, بال چوکھے حسن, نوجوان چوکھے حسن, چٹیا داری والا چوکھے حسن. آئین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی خدمت اقدس دے میں کہ بیوی بہری عورت آئی آ کے عرض کر لگی یا رسول اللہ دعا فرماؤ اللہ کریم نے کو بیشت عطا فرماوے, اللہ نے کو بیشت داخل عطا فرماوے. تو مجھے سرکار نے بڑھے کو دیکھ کے تو مسکرا پہ تو ارشاد فرمایا اما بڑھے ہم بیشت کنا ویسے اما بڑھے جو ہے وہ بیشت چھے نواب یا وزیر یا مشیر یا صدر کا نہ ہو امام الانبیاء نبی دے نبی ہوں آپ نے مسکران دے ہوئے ارشاد فرمایا اما بڑھنے بیش دی ویسے نہیں کہنا بس حضور دے ارشاد فرماون ہا بڑھنے دی دھار نکلی روما لگ گئی آخر لگی یا رسول اللہ وقت دم تباہ ہو گئی ہوں میں برباد ہو گئی ہوں میں تو بگڑی آئے وہ تمہیں بیش تک نہیں رہے سکتی تو صاف جا رہے جہنم دن دے سا مائی روا لگ گئی تو ارجن پار لگی مٹا کری ہر طرح چیزیں چلی بنے
نے فرمایا الحسین منی وانا من الحسین، میں حسین دے وچوں، حسین میرے وچوں ہے، میں حسین دے وچوں ہاں، حسین میرے وچوں ہے، میں حسین دے وچوں ہاں. کیا مطلب؟ فرمایا حسین دا وجود میں محمد کریم دے وجود وچ ظاہر تھا، اور حسین دے وجود وچ میں نبی دی شان ظاہر تھی. توجہ فرماؤ، مدنی سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا حسن تے حسین اے میرے بیش تے بھی پھل، بیش تے بھی پھل، بیش تے باغ تے بھی پھل. میرے جس پاک نے اے نبی سے فرمایا میرے حسن تے حسین اے دنیا دے باغ وچ اے میرے پھل ہیں، اے نبوت دے باغ دے پھل، رسالت دے باغ دے پھل. مسلمانوں تین کو بھی کیا نبی خوش قسم کی بدت پیش آنے دی جنہیں دی سواری میں نہ مصطفیٰ آ بندہ ہوئے. توجہ فرما درش کر گئے سارے حضرات، ان عرض کیا کریں ہم دنیا جہان کے جتنے زبان حضرت حسین کی تعریف کریں تو حضرت حسین کی تعریف کا حق ادا نہیں کر سکتے ہیں، پر مدنی سرکار نے حضرت حسین کی تعریف کا حق ادا کر چھوڑے. یہ مہینہ محرم الحرام شریف کا مہینہ ہے، محرم الحرام شریف کا مہینہ اختتام کو پہنچنے والا ہے. یہ عظمت والا مہینہ، عزت والا مہینہ، احترام والا مہینہ، شان والا مہینہ. عزیزو اے او مہینہ جے مہینے دی ابتدا بھی قربانی نے بنال اور انتہا بھی قربانی بنال ہے. ماہ محرم الحرام کو بھی قربانی ہے اور اسلامی سال کے آخری مہینے بند مہینے بارہویں مہینے ذوالحج داہ تاریخ کو بھی قربانی ہے، اتنے بھی قربانی، اتنے بھی قربانی. ذوالحج داہ تاریخ کو قربانی دینے والا اللہ کا نبی ہے، اور شروع میں گردن جھکاؤ والا اسماعیل نبی اللہ ہے. میدان مناظر میں بھی ہم بات کی تو میں رل کی گفتگو بھی کی تھی کہ ابن فرمایا میرا بچہ میں خواب بھی جس کے اللہ تعالیٰ کو حکم دیا دے میں تو بھی زبا کریں گا ہوا دے گا پیو میرا پوتر تیرا کیا خیال ہے تو تیار ہی لگا ہوا تو دین میں جواب دیتا ابا جلتی کر دے ملا مت اللہ بھی رحمت میرے سے میں کو ساتھ نہیں بھی جماعت میں تو پیسا ہوں میں نے پوتر میں تنی میں فرمایا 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 حضرت حسین کا ہاتھ ہے،
حضرت حسین پاک دا حق ہے اصل حضرت حسین دی بیعت تے کرے نے اس وقت کوفہ دے اندر گورنر کون نعمان بن بشیر نعمان بن بشیر کوفہ دا گورنر ہے کوفہ دا گورنر بہت مخلص آدمی دیندار آدمی عاشق رسول ہے اہل بیت دا عزت احترام کرن والا ہے لیکن حضرت امام مسلم بن حکیم دے مشن دے اندر انہوں نے تبلیغی سلسلے نمبر کوئی رکاوٹ کا سبب نہیں بنے جنہیں حضرت امام مسلم مقوفے کے اندر چاندے واز کریں دے رہ گئے نعمان بن بشیر نے کل قسم بھی کوئی رکاوٹ نہ کی تھی لیکن کوفے کے کچھ غدار لوگ کوفے کے کچھ غدار لوگوں نے یزید علیہ لعنت کی طرف خط لکھا ہے کہ اگر تو کوفے کی سرداری اور کوفے کی بادشاہی چاہے کوفے کو اپنے کنٹرول دن پہ رکھنا چاہے تو نعمان بن بشیر کو معطل کرو یا تبادلہ کرو ان دے جناب لا متبادل بیا گورنر بھیجو تو یزید نے نعمان بن بشیر کو گورنری دے عہدے دی ہٹا کے عبید اللہ بن زیاد کو گورنر بنایا عبید اللہ بن زیاد کو گورنر بنایا عبید اللہ بن زیاد اور ظالم شخص ہے اے ظالم انسان ہے مجھے تو اللہ دا حیا نہ نبی دا حیا نہ نبی دی آل دا حیا کوئی حیا نہ ہا حتا کہ عزیزو حضرت امام مسلم بن عزیز بن ال کیا تھیا اے عبید اللہ بن زیاد کوفے بن نظر گورنر بن کے آیا کیوں آیا کافر دی شکل دے اندر آیا اے گھوڑے دے سوار ہے کچھ ہے کھنڈی کتار ہے سارے چہرے کو لکائے نقاب سکی ہوئی ہے اور حضرت امام مسلم بن حکیم پہلے اعلان کر چکے ہیں کہ میرا ویر حضرت امام حسین کوفے اندر پہنچنے والے ہیں لوگ حضرت حسین کے استقبال کی خاطر انتظار کے اندر دھوکہ دیتا ہے عبید اللہ بن زیاد نے لوگوں نے سمجھ گیا کہ حضرت امام حسین کے آنے لیکن حضرت امام حسین نہن کا عبید اللہ بن زیاد کی آنڈا ہے کہ عبید اللہ بن زیاد آیا ہوں بھی سواری آئی سر تو لا کے عبید اللہ بن زیاد کے پیرن تک چادر چادر ہی پردے بھی حالت کے اندر ہے تاکہ لوگ دیکھ نہ سکیں سمجھ نہ سکیں کون کی آنڈے کہ مغوفے میں جو لوگ حضرت امام حسین سمجھ کے استقبال کیتا اور عزت احترام کی تھی مگر رزلٹ کیا نکلا کہ عبید اللہ بن زیاد یا کوفے کے اندر داخل ہوئے کوفے کے شہر کے اندر داخل ہوئے اور اسمبلی ہال کے اندر سرکاری عمارت کے اندر پہنچے تو عبید اللہ بن زیاد نے اپنے نقاب ہٹایا تو حضرت حسین نہن ہو تو عبید اللہ بن زیاد ہے عبید اللہ بن زیاد نے فوراً آدر کا دیتا کہ کوفے کے لوگوں خبردار جو حضرت امام مسلم بن حکیم کے حق سے بیعت کی تھی جو ان کا ساتھ دیتا جو حضرت امام حسین کے ساتھ دیتا میں ان کا سر قلم کر دیتا ان کے گھر کو برباد کر دیتا ان کا چار دیواروں مکانوں کو گرا دیتا رہتی حتیٰ کہ رزلٹ کیا نکلا 40,000 آدمی جو امام مسلم بن حکیم کے حق سے بیعت کی تھی کھڑا جو نماز گئی اصف آئی نظر گئی عشاء دے والے ایک نمازی بھی کہنا آگے چھو ایک نمازی بھی کہنا سب ساتھ چھوڑ گئے سب دولت کے پجاری بن گئے ظالم حکمران عبید اللہ بن زیاد کی پارٹی میں شامل ہو گئے امام مسلم بن عقیل کا ساتھ چھوڑ گئے تو حضرت امام مسلم بن عقیل کے ایسا وقت آیا کہ کوئی پناہ دینے والا کہنا ہے کوئی پناہ دینے والا کہنا بے شکر رہیے الحمید اجاد امام مسلم بن عقیل پلے ہوئے تو آپ کے دو لخت جگر آپ کے دو بیٹے محمد ابراہیم محمد اور ابراہیم آپ کے دو بیٹے اے بھی نالن تو جس وقت حضرت امام مسلم بن عقیل کو یقین ہو گیا کہ میری شہادت کا وقت قریب ہے ان لوگوں نے میرا ساتھ نہیں ملنا تو حضرت امام مسلم بن عقیل نے قاضی شریع جس وقت کوفہ کا قاضی آ قاضی شریع کو پیغام پہنچوایا کہ میری شہادت کے بعد میرے جنہوں نے پتلا دی میرے بچوں کو مدینے پہنچوا دیں دنیا والوں جناب حضرت امام مسلم بن حکیم کوفہ کے اندر سر بہار کے پیاسے بھوکے رات گزر گئی وقت گزر گیا آپ پیاسے ورہ
رات گزر گئی آ بک رات کا ٹائم ہوا ہاتھ کے اندر تلوار لوگوں نے گھروں کے دروازے بند کر دیتے کوئی آدمی جناب حضرت امام مسلم بن عقیل کو اپنا مہمان بناؤ کی تو تیار نہیں اپنے گھر کے اندر جگہ دینے کی تو تیار نہیں جمع دینے کی تو تیار نہیں مسلمانوں فرما آخر کار رزلٹ کا نکلا ایک دروازے پہ گئے دروازے پہ دستک دیتی ہے دروازہ کہ جناب حضرت عمر خانی کا دروازہ خانی نامی شخص مشہور ہے دروازے پہ جا کے دستک دیتی کون دروازے پہ میں مسافر میرے پیاس لگی ہوئی ہے کافی دن ہو گئی میں بکا پیاسا میرے کو اللہ کی رضا کی خاطر پانی کا گھوٹ دے رہا چاہے دروازہ کھلا دروازے کے اندر جو بی آئی بی نگاہ جو کئی آخر لگی جوان تو کون ہے اے جو سونی شکل والا جوان دا پورے کوفے دے اندر نظر نہیں آتا اے جا حسین جوان دا پورے کوفے دے اندر نظر نہیں آتا کہ چہرے دے بنی جانا تین تو آلہ نسل دے آلہ خاندان دے دس دس دے کون ہے مجھے میں نے جناب حضرت امام مسلم بن عقیل نے جواب دیتا کہ اما میں مسلم بن عقیل حضرت امام حسین دا سچا سوترا حضرت حسین پاک نے مجھے بھیجا انہوں نے دونوں 40,000 خط حضرت حسین پاک لکھا حضرت حسین پاک نے خطاط پڑھ کے دلی کو کوفے کی طرف روانہ کیتے حالات کو دیکھنے بھی کیتے آیا انہوں نے دے لکھا کہ حضرت حسین جب تھوڑے آنند دن دل دے دسا تو ایسا امام دو جو میں کچھ ایسا نماز پڑھوں سب تبلیغ کرے سب بات سنا لے سب نصیحت کا دعوی سنا لے اسے یزید دی امامت قبول نہیں کر سکتے ظالم لوگ دی امامت قبول نہیں کر سکتے مہربانی فرماؤ سب کو ایسا امام دو جو خاندان نبوت دے خاندان رسالت دے پر میں امت دے میں آیا 40,000 آدمی نے میرے ہاتھ پہ بیعت کیتی اج دوسرے دن شام ہو گئی کوئی بھی 40,000 دے وچوں ہن میرے نال نماز پڑھن والا کوئی نہیں جناب حضرت امام مسلم بن عقیل 19 ذی الحج کو شہید ہوئے کتنی دن 19 ذی الحج کو حضرت امام حسین پر دہ محرم الحرام کو شہید ہوئے پر حضرت امام مسلم بن عقیل 19 ذی الحج کو شہید ہوئے جب حانی کے دروازے پہ آئے بی بی دے دل بیرام آیا دروازہ کھول دیتا جناب حضرت امام مسلم بن عقیل گھر دن میں داخل ہو گئے دروازہ کھول دیتا چار پہ دیتی کھانا دیتا پانی دیتا لیکن حضرت امام مسلم بن عقیل نے صرف پانی پیتے کھانا کبھی نہیں کیتا لوگ جناب اللہ تلاش دین دار عباد اللہ دے نزلا دنیا در کا دیتا جڑے گھر دندر مسلم بن عقیل لب دوے ایک بھی گرفتار کر گھنو گھر والوں کو بھی گرفتار کر گھنو کوئی بندہ جناب اللہ پناہ نہ دے جڑا پناہ دے قبول ہے جناب حضرت امام مسلم بن عقیل تلاب جا کے بہرا
میں سمجھدار جنت ایسے نہیں ملی جنت مسلم نہیں دوست مسلم ملی اللہ پاک اگلے میرے پر امتحان سن دے اللہ دے دے کہ میرا بندہ صبر کرے دنیا کائنات اللہ دے اللہ دے قرآن کریم دے اندر اشارہ فرمایا حضرت امام مسلم بن عقیل نے قرآن کریم دی آیات مبارکہ پڑھی کری فرمایا ام حسیبکم مسلمانوں سے بہادر امام مسلم نے تین شہید ہو گئے اور بھی
شهادت بھی خبر کون سے دل میں پھیل گئی میرا کون سے دل میں پھیلی کبھی سنا تو خبر پہنچی کبھی سنا نے اکن چون سے وہاں ان دو پتروں کو سب کی بہن محمد ابراہیم کو ایک شہزاد قریب ہے اور میں کبھی سنا نے حضرت محمد حضرت ابراہیم کو چھ دن لے بیٹھے اکن چون سے رہیں گے بیٹھے رہیں گے بیٹھے بابا سے ابراہیم پر میں بچا کیا کبھی جی پر میں خیر دا دلوں دا کی اگر ان دا ان دا پھر جی اپنی میں دے سر دے ہاتھ پورا پھر ان دا نے زندہ حضرت اور دنیا والا اس طرح غور فرماؤ جناب
جناب حضرت امام مسلم نے نقلی شہید ہو گئے انہوں کی شہادت دے بعد وقت دنیا سے آئے کوفے دے غدار لوگ جنہوں نے حضرت امام مسلم نے نقلی دے ساتھ ملی تا غداری کی تھی غداری کی تھی غداری کی تھی زیادہ رجوع فرماؤ اوہ دنیا دن زیادہ نے عبر کا دیتا ہے اوہ سوڑا لگے میں سنا نہیں کہ مسلم بنا کیل دبو پتر جوری پتر لینا لئی انہوں نے سامنے پیش کرا